Deniz esnasında yaptığımız bir hata, işi dibini göremediğimiz bir uçuruma sürükleyebilir. Öyle değil mi Boran? Ben her daim Osman Bey'in ardını kollarım. Kite karargâh senin emrinde değil miydi? Nasıl oldu da gizli karargâh basıldı? Bu ne itandır? Biz de kite karargâhındaydık. Beyler kelam ederken bize laf düşmez. Ben sırtımda benim açtığım yarayı taşımaz Konur. İmren karargâhı bastı vakit çocukları ne? السلام علیکم کونور اور باران کو قید کر لیا گیا ہے کیا اس کے پیچھے کوئی منصوبہ ہوگا یا واقعی آپس میں لڑ پڑے ہیں تو اس پر آج ہم بات کریں گے لہٰذا ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا ناظرین ویسے ایسا ہونا ممکن نہیں ہے کہ سچ میں لڑائی ہوئی ہو میرے خیال میں اس کے پیچھے کوئی منصوبہ ہوگا تو منصوبہ کچھ یوں ہوگا کہ باران اور کونور آپس میں لڑیں گے اور دونوں کو قید میں ڈال دیا جائے گا اور میرے خیال میں کونور وہاں سے بھاگ جائے گا جب وہ بھاگ جائے گا تو عمران تاگین کے پاس جائے گا عمران تاگین کو صورتحال بتائے گا اور جب یہ سب ہوگا عمران تاگین یقین کر لے گا اس کے پیچھے کوئی اور وجہ بھی ہے اور وہ وجہ ہے جاسوس عثمان بے کے پاس سپاہی میں کوئی جاسوس ہوگا جس کو پکڑنے کے لیے ڈرامہ کیا جائے گا مجھے تو ایسا لگتا ہے البتہ اگر ایسا نہیں ہوتا یعنی کہ یہ سچ میں لڑے ہو تو ان کا صلح بھی بہت جلد ہو جائے گی دونوں کو قید کر لیا جائے گا جب دونوں کو یہ لگے گا کہ ہم دونوں نے غلطی کی ہے تو دونوں ایک دوسرے سے معافی مانگیں گے اور واپس آ جائیں گے لیکن زیادہ چانس اسی میں ہے کہ یا تو یہ جال بچھایا گیا ہے جو کہ جاسوس پکڑنے کے لیے ہوگا یا پھر کونور جاسوسی کے لیے یہ سب کرے گا ویسے ان دونوں کے بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہیں اپنی رائے ضرور کمنٹ کیجیے